सानिया मॉडल टाउन को अगर आप लोग देख लें तो मुस्लिम लीग ने वहाँ पर जो जुल्म और बर्बरियत लाहौर में की थी, आज तक उसका कोई अता पता ही नहीं है। मुझे सिर्फ इस बात पर अफसोस आ रहा है कि जब भी पीटीआई का वर्कर या पीटीआई की लीडरशिप पाकिस्तान की आइन, पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान पर किसी का दबाव या पाकिस्तान में ख़त्म नबूवत या दूसरी चीज़ के बारे में जब बात करती हैं, तो मेरे ख्याल में इस्टेब्लिशमेंट के सारे लोग नहीं, बाज़ लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो जाती हैं और इस वजह से वो लोग पुरअमन एहतजाज को दहशतगर्दी में तब्दील कर देते हैं। 4 तारीख को पीटीआई की कॉल पर हमने इमरान खान साहब की कॉल पर, अपने लीडरशिप की कॉल पर पुरअमन एहतजाज के लिए हमारे एजुकेटेड लोग, हमारे बच्चे, हमारे भाई, हमारे वर्कर्स, हमारी बहनें सब आराम के साथ जा रहे थे। वहाँ पर आइन की बालादस्ती, 18वीं तरमीम में खैबर पख्तूनख्वा के हिस्से के बारे में, मतलब जो जुल्म हो रहा है उसको सेफ करने के लिए वो लोग तरामीम कर रहे हैं। तो इस वजह से इन लोगों को ये बुरा लगता है कि भाई पीटीआई के लोग क्यों सड़कों पर आ रहे हैं और हमारी इस बातों पर मतलब वो लोग हमारे साथ कोऑपरेशन क्यों नहीं करते। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं लतीफ़ खान उसदी, आप मुझे देख रहे हैं LKY न्यूज़ पर। व्यूअर्स, जैसा कि मुल्की हालात के बारे में आपको इल्म है, इस टाइम सियासी हलचल बहुत तेज़ हो गई है। ख़ुसूसन इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जो है वो पड़ाव डाले हुए बैठे हैं। ऐसी सूरत हाल में जब पूरे मुल्क की नज़रें, पूरे मुल्क की मीडिया की नज़रें, पूरे मुल्क की सियासी जमातों की नज़रें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इन वर्कर्स पर हैं, जहाँ पर गुज़िश्ता दिनों शेलिंग भी हुई, स्ट्रेट फायरिंग भी हुई, कुछ लोग ज़ख्मी भी हुए, और इसके बावजूद अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स वहाँ मौजूद हैं। हमारे साथ आज जो शख्सियत मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मकामी रहनुमा हैं, ताजिर सर्राफा बिरादरी के रहनुमा भी हैं। इसके अलावा साबिक मेंबर नेशनल असम्बली का इलेक्शन भी लड़े हुए हैं। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों और क़यादत भी उनके पास सूबे की रही हैं। इस टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। इनाम खान सर्राफ हमारे साथ मौजूद हैं। इनाम खान सर्राफ से हम जानेंगे कि इस टाइम जो ज़िला मर्दान में क्या सूरत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। इसके अलावा जो लोग गए हुए हैं उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडरशिप है उन्होंने कैसे डील किया, कितने लोग ज़ख्मी हैं, कितने लोगों को गिरफ्तार किया गया है, और आया क्या समझते हैं वो पाकिस्तान में इस टाइम डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी की क्या ये शक्ल होती है? अगर यही शक्ल है तो पाकिस्तान इस वक्त जमहूरियत के किस स्टेज पर मौजूद है? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, कैसे हैं? LKY TV का मैं बहुत ज़्यादा मशहूर हूँ कि हमारे पीटीआई के वर्कर्स के बारे में और हमारे पीटीआई के हुकूमत के बारे में आप लोग आएँ। इनाम साहब, ये बताइए कि इस टाइम जो सूरत हाल है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सूबा खैबर पख्तूनख्वा में तीसरी मरतबा हुकूमत मिली। इससे पहले 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वफाक में भी हुकूमत बना चुकी है। इक़्तिदार में होते या अपोजिशन में होते हैं, एजिटेशन, मुल्क के हालात ऐसे नहज पे चले जाते हैं कि अफरा तफरी सी बन जाती है। मौजूदा सूरत हाल जो इस टाइम है, आप उसको कैसे देखते हैं? जी, बहुत अच्छा सवाल किया है आपने। इससे पहले अगर आप देखें तारीख़ को पीछे ले जाएं तो मुस्लिम लीग ने भी काफ़ी एजिटेशंस की है। पाकिस्तान पीपल पार्टी हमारी मैं अपनी माँ अगर उसको कहूँ तो मेरे ख़्याल में ये बुरी बात नहीं होगी, बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा, हम उसको अपनी माँ की तरह देखते हैं क्योंकि वो हमारी मादर मिल्लत थी। उनके साथ जो जुल्म हुआ उसमें भी एजिटेशंस हुए, लेकिन उनके साथ भी जुल्म हुआ था। सानिया मॉडल टाउन को अगर आप लोग देख लें तो मुस्लिम लीग ने वहाँ पर जो जुल्म और बर्बरियत लाहौर में की थी, आज तक उसका कोई अता पता ही नहीं है। मुझे सिर्फ इस बात पर अफसोस आ रहा है कि जब भी पीटीआई का वर्कर या पीटीआई की लीडरशिप पाकिस्तान की आइन, पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान पर किसी का दबाव या पाकिस्तान में ख़त्म नबूवत या दूसरी चीज़ के बारे में जब बात करती हैं, तो मेरे ख़्याल में इस्टेब्लिशमेंट के सारे लोग नहीं, बाज़ लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो जाती हैं और इस वजह से वो लोग पुरअमन एहतजाज को दहशतगर्दी में तब्दील कर देते हैं। इस पर मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस है। 4 तारीख को पीटीआई की कॉल पर हमने इमरान खान साहब की कॉल पर, अपने लीडरशिप की कॉल पर पुरअमन एहतजाज के लिए हमारे एजुकेटेड लोग, हमारे बच्चे, हमारे भाई, हमारे वर्कर्स, हमारी बहनें सब आराम के साथ जा रहे थे। वहाँ पर आइन की बालादस्ती, 18वीं तरमीम में खैबर पख्तूनख्वा के हिस्से के बारे में, मतलब जो जुल्म हो रहा है उसको सेफ करने के लिए वो लोग तरामीम कर रहे हैं। तो इस वजह से इन लोगों को ये बुरा लगता है कि भाई पीटीआई के लोग क्यों सड़कों पर आ रहे हैं और हमारी इस बातों पर मतलब वो लोग हमारे साथ कोऑपरेशन क्यों नहीं करते। इस पर मुझे ये अफसोस आ रहा है कि अगर आप देख लें तो इस खैबर पख्तूनख्वा से हमारे मुस्लिम लीग के लोग भी गए हैं, हमारे पीपल पार्टी के लोग भी वहाँ पर मौजूद हैं।
ہمارے پی ٹی آئی کے لوگ تو آلریڈی سڑکوں پر بھی ہے اور اسمبلیوں میں بھی ہے، لیکن آئین کی بالادستی کے لیے کوئی بھی بات نہیں کرتے میں سوائے پی ٹی آئی ورکرز اور پی ٹی آئی کے لیڈرشپ کے علاوہ۔ آپ دیکھیں 18ویں ترمیم کے بعد پورے صوبوں کو ایک حصہ ملنا چاہیے تھا۔ آج ہماری خیبر پختونخوا، آپ نے مجھے کہا کہ 3 مرتبہ آپ کی گورنمنٹ آئی ہے، 1 مرتبہ ہماری آئی ہے گورنمنٹ، اور ریجیم چینج کے ذریعے جن لوگوں نے اس میں حصہ ڈالا ہے، آج خیبر پختونخوا پورا پاکستان اس کا جو ہے نا ہاں وہ بھگت رہا ہے۔ میری بات کا یہ مطلب ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو ڈیوز ہیں ہمارے، ظاہر ہے جب وہ ہمیں ملیں گے تو 18ویں ترمیم پر جو بات ہوئی ہے صوبوں کی بجلی کی یا گیس کی یا جو معدنیات ہیں ہمارے، اس کی جو ریالٹی ہے وہ ہمیں نہیں ملتی۔ تو انفراسٹرکچر، اسکول، ہسپتال، یہ سارے سب کچھ، تو اگر ہم اس کو یہ کہیں کہ وفاقی حکومت کی طرف سے یہ ہمارے صوبے کے ساتھ، بلکہ اور صوبے بھی ہیں، بلوچستان بھی اس میں آتا ہے، گلگت بلتستان بھی آتا ہے، سوتیلی ماں کی طرح ان کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے۔ آئین ہمیں یہ اجازت ہرگز نہیں دیتا کہ ہم کسی کی حقوق کو سلیب کریں۔ انعام صاحب، آپ نے وفاقی حکومت کی بات کی کہ ایجوٹیشن انہوں نے بھی کیا ہے، پولیٹکس انہوں نے بھی کی ہے۔ میں نے آپ سے پوچھا کہ جمہوریت پہ اگر آپ یقین رکھتے ہیں تو ہر شخص کو اظہار رائے کی آزادی ہے، تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ پاکستان میں اس ٹائم جمہوریت ہے؟ جمہوریت نہیں ہے، لیکن امیریت سے بھی زیادہ خطرناک ان لوگوں نے جمہوریت کو بنایا ہے۔ اصل میں بات یہ، میں نے آپ کو پہلے بھی فرمایا کہ اسٹیبلشمنٹ میں ایسے لوگ ہیں جو بھی ہیں، آپ لوگ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، الف بے تے سے جو بھی ہیں، لیکن یہ پاکستان ستونوں پر کھڑا ہے۔ اس ستونوں کے اندر ایسے بیڑیے بیٹھے ہیں کہ وہ پاکستان کے صحیح سیاستدانوں کو، صحیح بیوروکریٹس کو، صحیح لوگوں کو بھی آگے آنے کی زحمت نہیں کرتے۔ وہ اس لیے وہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم پوری عمر ان لوگوں کے آغوش میں بیٹھیں جو ہمیں کچھ دیں، ہمارے بچوں، ہمارے پاکستانی لوگوں کے کاروبار اور یا اس کی صحت یا ان کے جو انفراسٹرکچر کی بات ہے یا ڈیولپمنٹ کی جو بات ہے، وہ لوگ برداشت بھی نہیں کرتے اور نہ برداشت کر سکتے ہیں۔ آپ میڈیا والے سارے اس بات کے گواہ ہیں کہ عمران خان صاحب نے آئین پڑھ کے پھر استعفیٰ دیا ہے۔ اسی طرح پنجاب حکومت، جو ہمارے چیف منسٹر صاحب تھے پرویز الہی صاحب، اس نے بھی استعفیٰ دے دیا کہ بھائی 90 دن کے بعد الیکشن ہوگا، نہیں ہوا۔ جوڈیشری نے ان لوگوں کو کہا کہ آپ لوگ الیکشن کروائیں، اس کو ہوا میں اڑایا گیا۔ یہ ساری باتیں پاکستان کی بقا، پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کے عوام کے لیے بہت خطرناک ثابت ہوئے۔ دیکھیں، اگر آپ ابھی یہ رجیم چینج جو آیا تھا پی ڈی ایم کی شکل میں مولانا فضل الرحمان صاحب ہمارے بہت اچھے لیڈر ہیں، پٹھانوں کی نمائندگی بھی کرتے بلکہ پورے پاکستان کی کرتے ہیں۔ اسی طرح عوامی نیشنل پارٹی کے امیر حیدر خان ہوتی صاحب ہیں، اسی طرح ہمارے بلاول صاحب ہیں، یہاں پر ان کا گورنر ہے۔ آپ دیکھ لیں، یہ پرامن ایجیٹیشن تھا۔ آپ کہہ رہے جمہوریت میں مجھے بھی یہ حق حاصل ہے اور ایک غریب بندے کو بھی یہ حق حاصل ہے کہ وہ آئے اپنے افسر کو بات کرے، وہ نہیں مانتے تو وہ احتجاج کرنے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے۔ میں خیبر پختونخوا کے گورنر صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آیا جو 1122 کے جو لوگ ان لوگوں نے وہاں پر گرفتار کیے یا ان کو اریسٹ کیا ہے یا ان کی گاڑیوں کو کھڑا کیا ہے، آیا یہ لوگ جب جلسوں جلوسوں کے لیے جاتے ہیں، مریم نواز صاحبہ جاتی ہیں، نواز شریف صاحب جاتا ہے یا جو بھی بڑا بندہ جاتے ہیں، ان کے ساتھ ایمبولینس ہوتی ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے جی، ایمبولینس ہمارے گھروں کے سامنے ہمارے ساتھ ہوتی ہے تب بھی ہماری ہے۔ ہم جلوسوں میں جائیں، حکومت نے ہمیں فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے کہا ہے۔ میں بھی دل کا بیمار ہوں، اور بھی دل کے بیمار ہیں، ان میں بوڑھے ہوتے ہیں، اس میں ضعیف لوگ ہوتے ہیں، لیکن پاکستان کی سالمیت کے لیے نکلے ہیں۔ اس سے تو ہمیں کوئی روک نہیں سکتا۔ ان لوگوں نے ووٹ دیا ہے اور اس ووٹ کو آپ لوگوں نے ابھی غلط طریقے سے آپ لوگ اس کو پریزنٹ کر رہے ہیں، تو یہ لوگ اب آپ کے پیچھے آ رہے ہیں۔ اس میں مسلم لیگ کے لوگ بھی ہوتے ہیں، اس میں نیشنل پارٹی کے لوگ بھی ہوتے ہیں، اس میں جماعت اسلامی کے لوگ بھی ہوں گے۔ یہ پاکستان کے لوگ ہیں، یہ خیبر پختونخوا کے لوگ ہیں، یہ ایجیٹیشن کے لیے آئے تھے اور پرامن ایجیٹیشن، اور آپ لوگوں نے 1122 کے لوگوں کو، ہمارے پولیس افسر کو۔ اچھا، دوسری بات جو اہم بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اسٹیٹ فائر کا کس ملک میں ایسے اجازت ہے کہ آپ عام عوام کو گولی سے ماریں؟ ہمیں یہ بتایا جائے کہ کس پولیس والے کو ایجیٹیشن والوں نے مروایا ہے، سرکاری املاک کو کسی نے نقصان پہنچایا ہے۔ میں کل گیا تھا LRH، آپ یقین جانیں اس بندے کے پاؤں پر گولیاں لگی ہیں، پنجاب حکومت نے اس کو مارا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کا علاج جہاں پر ہو رہا ہے، پنجاب حکومت نے اس کو ایڈمٹ تک نہیں کیا ہے۔ آیا ہم پاکستانی نہیں ہیں؟ ہم پاکستانی لوگ نہیں ہیں؟ کیا خیبر پختونخوا کے لوگ پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ کیا خیبر پختونخوا کے لوگ پاکستان کو کچھ ریالٹی دے رہی ہے؟ اگر نہیں دے رہی تو ہمیں جدا کر لیں۔ اگر ہم سے
بغیر آپ لوگ گزارا کر سکتے ہیں تو میرے خیال میں پھر خیبر پختونخوا کو دوسرا ملک بنایا جائے یا دوسرا اسٹیٹ بنایا جائے، تو ہم لوگ اپنے وسائل پر زندگی گزاریں گے۔ نہ اب ہم افغانستان سے اجازت دیتے ہیں، نہ ایران سے دیتے ہیں، نہ چائنا سے اوپن آپ لوگ بات کرتے ہیں، نہ ہمیں چھوڑتے ہیں۔ اگر اس طرح جمہوریت ہے تو یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ ظلم ہے، یہ بربریت ہے۔ ہم اس صورتحال کو پہلے بھی کنڈیم کرتے تھے، آج بھی کرتے ہیں اور بعد میں بھی کریں گے۔